बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज एक बार फिर 11वीं जमात के सिलेबस में मौजूद 8वीं नज़्म खिताब बा जवानाने इस्लाम के साथ हाजिर खिदमत हैं। शायर अल्लामा इकबाल हैं। आज आखिरी 3 अशार शेर नंबर 9, 10 और 11 पर बात होगी और ये हमारा इस मौजू पर, इस नज़्म पर आखिरी लेक्चर होगा। सबका लेक्चर्स देखने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए, उनके लिंक्स मौजूद हैं। तो आइए बिला ताहीर शेर नंबर 9 और 10 पढ़ते हैं। हुकूमत का तो क्या रोना कि वो एक आरजी शय थी, नहीं दुनिया के आईने मुसल्लिम से कोई चारा, मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की, जो देखें उनको यूरोप में तो दिल होता है सीपारा। सबसे पहली बात कि ये दोनों शेर एक दूसरे से मुतल्लिका है, जैसे आप कहते हैं कि ये एक दूसरे से रेलिवेंट है, तो इनको एक साथ ही पढ़ेंगे और एक साथ ही तशरीह करेंगे तो समझ आएगी। अगर एक एक करके बात की तो बात अधूरी रह जाएगी, इसलिए इन दोनों को एक साथ ही तशरीह करेंगे, एक साथ पढ़ेंगे। और अगर मेरी नज़र में इनमें से कोई एक शेर अकेला नहीं आएगा, किसी और शेर के साथ पेपर में नहीं आएगा, जब भी आएंगे ये दोनों शेर इकट्ठे आएंगे और इनकी तशरीह भी आप एक साथ कर सकते हैं। आरजी का मतलब खत्म हो जाने वाली या थोड़ी देर के लिए जो होती है। आइन मुसल्लिम, आइन कानून, और मुसल्लिम का मतलब तस्लीम शुदा, तो इसका मतलब है तस्लीम शुदा या माना हुआ कानून। चारा का मतलब हल, इलाज या बचाव। आबा कई बार जिक्र हुआ है, अजदाद या बाप दादा। सी पारा का मतलब 30 टुकड़े, मुराद है जी टुकड़े टुकड़े हो जाना। मफहूम ये है कि ये तस्लीम शुदा आइन है कि हुकूमतें और सल्तनतें आर्जी होती हैं और बदलती रहती हैं, इसलिए इनके जाने का दुख नहीं। लेकिन जब हम यूरोप में इल्म के मोती यानी अपने असलाफ की किताबें देखते हैं तो हमारा दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता है। तो सबसे पहली बात कि इक़्तिदार हमेशा नहीं रहता। अजीज तलबा, ये आपके सीखने और समझने की बात भी है, आपकी ज़िंदगी में काम आने वाली बात भी है। यूँ तो हर चीज़ आर्जी है, इंसान की ज़िंदगी भी आर्जी है, लेकिन इक़्तिदार भी आर्जी है, हुकूमत भी आर्जी है। जब भी किसी को सल्तनत मिलती है, तख्त मिलता है, ताज मिलता है, तो वो आर्जी साबित होता है। जितना मर्जी, चाहे वो इनफरादी हो, चाहे वो किसी ख़ानदानी हुकूमत हो, बिल आखिर सिलसिला ख़त्म हो जाता है। उस वो ख़ानदानी भी हो तो एक न एक दिन कोई और ख़ानदान तख्त हासिल कर लेता है, और फिर जो तख्त होता है जब छिनता है तो उसके बाद सीधा हुक्मरान तख्ते पर जाता है। यानी हुक्मरानी छोड़ने के बाद जिंदा रहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जो भी हुक्मरानी हासिल करता है आने वाला, वो जो गुज़िश्ता या फिर जो साबका हुक्मरान होते हैं उनको मार देता है, या कोई ना कोई ऐसा सिलसिला बन जाता है कि किसी न किसी तरह साबका हुक्मरान जो है वो अपनी बका की जंग नहीं लड़ पाता। तो इक़्तिदार हमेशा नहीं रहता, हमेशा ख़त्म होने वाली चीज़ है, और तारीख इस बात की गवाह है, तारीख की गवाही है। और बड़ी बड़ी सल्तनों की तबाही हमने देखी है, तारीख पढ़कर देख लीजिए, आपको बेशुमार ऐसी मिसालें मिलेंगी। अगर हम कदीम तारीख में चले जाएं तो कभी नमरूद का जिक्र आता है, बड़ी ताकत थी, बड़ा रोब दबदबा था, जिसने खुदाई का दावा भी किया, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको एक मच्छर के जरिए उसको खत्म कर दिया। जो उसके दिमाग में मच्छर घुस गया और वो अपने ही गुलामों को कहता था कि मुझे जूते मारो, क्योंकि जूते पड़ने से उसके उसके सर को सुकून मिलता था, और इसी हालत में वो मर गया। फिर हम बात करते हैं शुद्दाद की, जिसने दुनिया में जन्नत बनाने का दावा किया और जन्नत बनवाई भी, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको उस जन्नत में दाखिल होने से पहले इबरत का निशाना बना दिया और वो मर गया, और उसकी खुदाई और उसकी सल्तनत आर्जी थी, खत्म हो गई। फिर उसके बाद हम फिरौन देखते हैं। फिरौन एक शख्स नहीं था, बल्कि पूरा खानदान था। कहते हैं कि 300 साल फिरौनों ने हुकूमत की है और बनी इसराइल को अपना गुलाम बना के रखा है, लेकिन फिर मूसा के हाथों फिरौनों की सल्तनत भी
ختم ہوئی، عارضی تھی، فنا ہو گئی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بے شمار قومیں ہیں۔ ساسانی خاندان نے فارس پر یا ایران پر حکومت کی ہے اور ہزاروں سال کی ہے، لیکن آخر کار ان کی سلطنت بھی ختم ہو گئی، زوال پذیر ہو گئی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ منگولوں کا ذکر کرتے ہیں۔ چنگیز خان کو بڑا عروج ملا اور پھر اس کے پوتے خلاقو خان کی جو حکومت ہے انہوں نے بہت عروج دیکھا، بہت بڑی سلطنت بنائی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی نیست و نابود کر دیا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یوں تو بے شمار مثالیں ہیں، ہزاروں، لیکن میں کم از کم چند مثالیں لازمی دینا چاہوں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عروج بخشا۔ پھر سب سے پہلے بنو امیہ کی جو خلافت قائم ہوئی، ختم ہو گئی۔ بنو عباس کی خلافت قائم ہوئی، ہلاکو خان کے ہاتھوں اس کو ختم کر دیا گیا۔ پھر جو ہے ہسپانیہ کی خلافت بھی تھی، مسلمانوں نے اندلس میں خلافت بنائی، وہ بھی 1492 میں ختم ہو گئی۔ پھر یہ سلسلہ چلتا رہتا جی۔ پھر مغلوں نے ہندوستان میں جو ہے 325 سال حکومت کی، لیکن وہ مغل خاندان بھی وہ بھی تتر بتر ہو گیا، اور پھر اپنے ہی کرتوتوں کی وجہ سے ان کی حکومت بھی جاتی رہی، اور بلکہ اس سے پہلے 1000 سال تک مسلمانوں کی ہندوستان میں حکومت رہی، لیکن بالآخر ختم ہو گئی۔ پھر جو ہے آج سے تقریباً 400-500 سال پہلے یا 15ویں اور 16ویں صدی میں یورپی ممالک طاقتور ہوئے، اور انہوں نے ایک ایک کر کے اپنی استعماری طاقت سے دنیا بھر کے ممالک پر قبضے شروع کر دیے۔ خاص طور پہ برٹش جو گورنمنٹ ہے، انہوں نے پوری دنیا میں حکومت کی۔ ان کا دعویٰ تھا کہ ہماری حکومت میں سورج غروب نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ دنیا گول ہے، اور ان کی پوری دنیا میں حکومت تھی، اور ایک ملک میں ڈوبتا تھا تو دوسرے کنارے پر سورج ضرور نظر آ رہا ہوتا تھا۔ یعنی مشرق سے لے کر مغرب تک ان کی حکومت تھی۔ امریکہ میں بھی تھی، آسٹریلیا میں بھی تھی، افریقی ممالک میں تھی، ہندوستان میں تھی، عرب ممالک میں تھی، یورپی ممالک میں تھی۔ دنیا کے ہر ملک پر ان کا قبضہ تھا، اور موجودہ دنیا کے تقریباً 68 ممالک ایسے ہیں جہاں کبھی برٹش گورنمنٹ کا قبضہ رہا ہے، یا ان کے زیر تسلط جو ہے یہ علاقے رہے ہیں، جو کہ ایک ایک کر کے آزاد ہوتے گئے۔ پھر دوسری عالمی جنگ میں ان کو بھی شکست ہوئی، اور شکست تو خیر نہیں کہنی چاہیے، ان کو کامیابی ہوئی تھی ہٹلر کے خلاف، لیکن پھر بھی وہ کمزور ضرور ہو گئے تھے، اور اس طرح پھر ان کی حکومت جو ہے وہ ایک چھوٹے سے انگلینڈ تک محدود ہو گئی۔ میں سلطنت عثمانیہ کا ذکر بھی کرنا چاہوں گا، جنہوں نے 14ویں صدی میں ایک خلافت قائم کی، اور 600 سال تک انہوں نے عروج دیکھا، اور پھر پہلی عالمی جنگ میں یورپی اتحادیوں کے ہاتھوں ان کو بھی شکست ہوئی۔ تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا، اور پھر پچھلی صدی میں امریکہ اور رشیا دو سپر پاور تھیں۔ ہم نے دیکھا، ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ سوویت یونین جو آج موجودہ رشیا ہے، یہ افغانستان میں ان کو افغانیوں کے ہاتھوں شکست ہوئی، اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، بہت سارے ممالک ان سے آزاد ہو گئے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ امریکہ جس نے بے شمار ملکوں کو پامال کیا، روندا، زیر و زبر کر کے رکھ دیا، اتنی سپر پاور، اور اس کے ساتھ جو نیٹو کے 40 سے زائد ممالک ہیں وہ ناکام ٹھہرے، اور افغانستان میں ان کو بھی شکست ہوئی، اور وہ بھی یہاں سے بھاگے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ زوال پذیر ہے، ایک نہ ایک دن اس کی حکومت بھی ختم ہوگی، پھر آنے والا زمانہ کسی اور قوم کا ہوگا، شاید چائنا کی چائنیز جو قوم ہے وہ اقتدار میں آ جائیں گے، اور وہ سپر پاور بن جائیں گے۔ اس سے پہلے ہم نے فارس کو بھی مسلمانوں کے ہاتھوں برباد ہوتے دیکھا، ہم نے رومت الکبریٰ کو بھی برباد ہوتے دیکھا۔ تو بے شمار سلطنتیں، بادشاہتیں اور بے شمار شہنشاہ ہم نے زیر و زبر ہوتے مرتے دیکھے۔ تو تاریخ بھری پڑی ہے ایسی سلطنتوں کے تباہ ہونے کی گواہیوں کے ساتھ، اور بے پناہ حکومتیں آ کر جا چکی ہیں اور ختم ہو چکی ہیں۔ تو یہ ایک قانون ہے اس دنیا کا، اس کائنات کا، کہ حکومت کبھی کسی ایک کے پاس نہیں رہتی۔ یہ تسلیم شدہ آئین ہے،
اس سے بچنا ممکن نہیں ہے۔ شعر دیکھیے گا، حیدر علی آتش کے ہیں، زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے۔ تو دو اور نام بھی ان میں شامل کر لیں، سکندر اعظم جو ایک بہت بڑا بادشاہ تھا، وہ بھی خالی ہاتھ اس دنیا سے چلا گیا، اور فارس کا بادشاہ دارا جس کا بڑا روب تھا، بہت بڑی سلطنت کا مالک تھا، اس کی قبر کا نشان بھی اب نہیں ملتا۔ تو ان مثالوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ ایک فطرت کا، قدرت کا قانون ہے کہ کبھی بھی حکومت کسی ایک کے پاس نہیں رہی، یہ عارضی چیز ہے، یہ جاتی رہتی ہے، اس کا کوئی حل، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ ہمیشہ نہیں رہتی۔ تو مسلمانوں کی اگر حکومت چلی گئی ہے تو اس کا دکھ نہیں کرنا چاہیے۔ تو علامہ اقبال بھی یہی بات کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس بات کا دکھ ہرگز نہیں ہے، حکومت اگر مسلمانوں کے پاس نہیں رہی تو یہ قانون فطرت ہے، ایسا ہوتا رہتا ہے، ماضی میں بھی ہوا ہے، حال میں بھی ہوا ہے، اور ایسا ہوتا رہے گا۔ یہ کوئی افسوس کرنے والی بات نہیں ہے۔ آج مسلمانوں کے پاس حکومت نہیں ہے تو ماضی میں تھی، اور پھر مستقبل میں دوبارہ بھی آ سکتی ہے، اس بات کا تو دکھ ہے ہی نہیں۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ علامہ اقبال کو کس بات کا دکھ ہے؟ ان کو اس بات کا دکھ ہے کہ وہ خزانے علم کے، وہ موتی جو ہمارے بزرگوں نے اکٹھے کیے تھے، وہ اب ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو ان کو علمی اثاثوں کے سقوط کا دکھ ہے، یعنی وہ علمی اثاثہ جو ہمارے بڑوں کا، ہمارے بزرگوں کا تھا، جو وہ ہمارے لیے چھوڑ گئے تھے، ہم ان کو سنبھال نہیں پائے، اور وہ آج غیروں کے ہاتھوں میں پڑا ہے۔ یہ کب ہوا تھا، کیسے ہوا تھا، اس کی مثال میں دوں گا۔ سب سے پہلے تو مثال دوں گا کہ جب ہلاکو خان نے بغداد پر تقریباً یہ بات ہے 1258 کی جب حملہ کیا، تو بغداد اس وقت عروج پر تھا، اس کو عروس البلاد کہتے تھے، شہروں کی دلہن کہا جاتا تھا، دنیا بھر کے عالم فاضل لوگ بغداد میں پائے جاتے تھے، وہاں کی سندیں دنیا بھر میں تسلیم کی جاتی تھیں، ہر بات وہاں کی سند سمجھی جاتی تھی، ہر طرح کے علوم و فنون کے ماہر وہاں پر موجود تھے، اور خلافت میں ہر وقت کوئی ایسا شخص جو اپنے اپنے شعبے میں ماہر تھے وہ وہاں پہ موجود رہتے تھے، اور دولت بھی بے شمار تھی، اور ہر طرح کی معاشی صورتحال بھی بہت زیادہ تھی، لائبریریاں تھیں، لیبس تھیں، جامعات تھیں، پڑھنا لکھنا بہت زیادہ تھا، لوگ پڑھے لکھے تھے، اور بے شمار وہاں پہ تحقیقی کام بھی ہوتا تھا۔ لیکن جب ہلاکو خان جو اجڑ گوار تھا، اس نے وہاں پہ حملہ کیا، تو اس نے کم از کم 20 لاکھ کتابوں کو جلایا۔ کہتے ہیں کہ بغداد کی لائبریری دنیا کی سب سے بڑی لائبریری تھی، اور 20 لاکھ کتابیں بہت زیادہ اس زمانے کے اعتبار سے بہت زیادہ تھی، کہ جس دور میں کوئی چھاپا خانہ، کوئی پریس نہیں تھا، ہاتھ سے لکھی جانے والی کتابیں تھیں، ان میں قرآن کے نسخے بھی تھے، احادیث کی کتابیں تھیں، دینی کتابیں تھیں، سائنسی کتابیں تھیں، مختلف علوم پر مشتمل کتابیں تھیں، وہ ساری کی ساری کتابیں مسلمانوں کی ضائع ہو گئیں، ان کو جلا کر دریا فرات میں پھینکا گیا، اور کہتے ہیں کہ دریا فرات کا پانی سیاہ ہو گیا اور رک گیا، اس قدر کتابیں تھیں جو کہ ہلاکو خان نے ضائع کروا دی، اور پھر تمام عالم فاضل لوگ اس نے قتل کروا دیے، تمام ذہین و فطین جو سائنسی ماہرین تھے، جو علوم و فنون کے ماہرین تھے، وہ سب کے سب اس نے مار دیے تھے، اور پھر اس کے بعد کئی صدیوں تک وہ ان جیسے مسلمان، ان جیسے قابل لوگ پیدا ہی نہیں ہوئے۔ اور پھر ہم بات کریں گے 1492 میں، جب یورپ کے لوگوں نے اندلس پر حملہ کیا، اور جو آخری صوبہ تھا اندلس کا، غرناطہ، اس پر چڑھائی کی، حملہ کیا، فتح حاصل کی، تو مسلمانوں کو مار دیا، وہاں سے بھگا دیا، اور باقیوں کو انہوں نے ایک ایک کر کے یوں سمجھ لیجئے کہ نسل کشی کی، ان کا قتل عام کیا، اور جو لائبریریز تھیں وہاں پہ اندلس میں، ان کتابوں پر قبضے کیے گئے۔ کہتے ہیں کہ اس دور میں اندلس کے مسلمانوں نے جو ترقی کی ہے، وہ تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ وہاں پہ سائنس پر بہت کام ہوا ہے، ہر شعبے میں وہاں پہ کام ہوا ہے،
اور یورپ میں سب سے زیادہ کوئی ترقی کی کسی ملک نے تو وہ اندلس نے کی ہے، جو کہ جس کا موجودہ نام اسپین ہے۔ تو یورپ کا ایک عیسائی پادری تھا جس کا نام زیمینین تھا، تو اس نے کیا کیا کہ لائبریریوں پر قبضے کیے، اور وہاں پر علم طب کی کتابیں تھیں، کیمیا کی کتابیں تھیں، فلسفہ کی کتابیں تھیں، جراحت پر کتابیں تھیں، فزکس یعنی طبیعیات پر کتابیں تھیں، ان سب کو اس نے قبضے میں لے لیا۔ اور کہتے ہیں جو دینی کتابیں تھیں، اسلامی کتابیں تھیں، جو قرآنی نسخے تھے، احادیث کی کتابیں تھیں، کم از کم وہ 10 لاکھ تھی جو اس نے جلا دی یا ان کو ضائع کر دیا۔ اور جو کام کی کتابیں تھیں، دنیاوی علوم کے متعلقہ تھی، جو ان کے کام آ سکتی تھی، ان کو وہ اٹھا کر اپنے ممالک میں لے گئے، اور ان سے انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ اور آج جو یورپ کی ترقی ہے وہ ساری کی ساری انہی کتابوں پر مشتمل، ان کی بنیاد وہی کتابیں ہیں جو مسلمانوں کی کتابیں تھیں۔ اگر وہ کتابیں وہاں سے اٹھا کر نہ لے جاتے تو آج یورپ اس قدر ترقی یافتہ نہیں ہوتا، آج یورپ کی یہ شکل نہ ہوتی جو موجودہ ہے۔ تو وہ ساری ترقی جو ہے اس کی بنیاد اندلس سے لوٹی ہوئی کتابیں تھی، جو کہ عربی زبان میں تھی یا اسلامی زبانوں میں تھی۔ انہوں نے اپنی اپنی زبان میں ان کے ترجمے کیے اور اس سے فائدہ اٹھایا، تو ہم نے ان کو بھی ضائع کر دیا۔ اس بات کا بھی اقبال کو دکھ ہے۔ پھر آگے ہم چلتے ہیں تو ہندوستان میں جب برٹش گورنمنٹ آئی، جو ایسٹ انڈیا کمپنی نے بھی یہی کام کیا، بہت سارے وسائل، بہت سارے کارخانوں کا سامان، بہت سارا سونا، ہیرے جواہرات، بہت خزانے ہندوستان سے لے گئے۔ جب ٹیپو سلطان کو انہوں نے شہید کیا تو اس کی جو ذاتی اور نجی لائبریری تھی، بہت بڑی لائبریری تھی، وہاں سے کتب خانے جو ہے اٹھا کر وہ برٹش کے جو لندن کے جو عجائب خانے ہیں وہاں بھیج دیے گئے۔ پھر شاہان ابد کی لائبریریوں کو لوٹا گیا جو علم کے خزانے تھے۔ پھر نواب ضیاء الدین خان نیئر کا ایک بہت بڑا کتب خانہ تھا، اس کو لوٹا گیا، اور علوم و فنون پر مشتمل جو کتابیں تھیں وہ ساری کی ساری یورپ یا انگلینڈ منتقل کر دی گئیں۔ تو اس طرح وہ ساری کتابیں جو آج یورپ کی مختلف لائبریریوں میں پڑی ہوئی ہیں، کچھ میڈرڈ میں ہیں، کچھ لندن میں ہیں، کچھ پیرس کی جو لائبریریاں ہیں یا جو عجائب خانے ہیں وہاں پڑی ہیں، کچھ اٹلی کی لائبریریوں میں اور میوزیم میں پڑی ہیں، کچھ برلن کے جو میوزیم ہے وہاں پڑی ہیں، اور اب وہ کسی کام کی نہیں رہی، کیونکہ یورپی اقوام نے ان سے پورا فائدہ اٹھا لیا ہے۔ اب اس سے زیادہ مزید وہ کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اب تو وہ اگلی منزلوں پر سائنس کی کئی قدم آگے بڑھ چکے ہیں سائنس کے شعبہ میں۔ اب جو ہے ہم ان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، تو اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ہم نے اپنی وراثت کو کھو دیا۔ وہ وراثت جو ہمارے لیے بہت ضروری تھی، ہم نے ان کو ضائع کر دیا ہے۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ ہمارے بزرگوں کی علمی کتابیں، کتب خانے یورپ کے معمور ان سے۔ تو پھر یہ بھی بتاتا چلوں کہ اقبال جب 1905 میں لندن گئے، لندن کا سفر کیا اپنی پی ایچ ڈی کے لیے، 3 سال وہاں پہ رہے۔ ان 3 سالوں میں اقبال نے مختلف یورپی اقوام، یورپی جو ممالک ہیں ان کی سیر کی، سیاحت کی، مختلف لائبریریوں میں گئے، خاص طور پہ اسپین کی لائبریریوں میں بھی گئے، اور باقی جو کچھ یورپی ممالک ہیں وہاں بھی گئے، جرمن گئے۔ تو انہوں نے دیکھا کہ ان تمام ممالک کی لائبریریوں میں مسلمانوں کی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، اور مسلمانوں کی زبان میں لکھی ہوئی، ان کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی موجود ہیں۔ تو ان کو بڑا دکھ ہوا، ان کو بڑا افسوس ہوا۔ تو ان پر یہ بات کھلی کہ آج یورپ کی ساری ترقی جو ہے اس کی بنیاد مسلمانوں کی وہی کتابیں ہیں جو ہمارے اجداد کی کتابیں تھیں، جو ہماری کتابیں تھیں، جو ہمارا ورثہ تھی، جو ہماری وراثت تھی۔ ہم نے ان کو ضائع کر دیا۔ ہمارے بڑوں، ہم سے جو چند نسلیں یا چند صدیاں پیچھے جو ہمارے بڑے تھے انہوں نے بھی ضائع کر دیا، لیکن ہم نے قرون اولیٰ کے مسلمان، یا پھر اندلس کے مسلمان، یا پھر بغداد کے مسلمان، جو خلافت عباسیہ ہے، جو خلافت اندلس ہے، ان کے کارناموں کو ہم نے سنبھال کر نہیں رکھا، ہم نے ان کو ضائع کر دیا۔ تو اقبال کو یہ چیزیں دیکھ کر دکھ ہوا، تکلیف ہوئی، کہ اسی بات پر یہ دونوں شعر ہیں۔ اس بات کی تشریح بھی یہی ہے کہ اقبال کہتے ہیں کہ مجھے حکومت جانے کا دکھ نہیں،
इक़्तिदार जाने का दुख नहीं, ये तो कानून फितरत है। दुख है तो इस बात का कि हमारे वो इल्म के मोती, हमारे बड़ों, हमारे बुजुर्गों, हमारे असलाफ की किताबें जब मैं उनको यूरोप के लाइब्रेरियों में देखता हूँ तो मेरा दिल पाश पाश हो जाता है, मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता है, मुझे दुख होता है, तकलीफ होती है। इक़्तिदार तो फिर मिल जाएगा, लेकिन वो इल्मी खजाना जो हमने ज़ाया कर दिया वो शायद दोबारा ना मिल सके। आज हम हर शोबे में यूरोप वालों के मुहताज हैं। आखिर ऐसा क्यों है? हम तो ये सारे साइंसी उलूम के बुनियादें रखने वाले हैं, फिर हम उनसे पीछे कैसे रह गए? उसकी बड़ी वजह यही है कि हमने उनको ज़ाया किया, हमने अपने बड़ों की विरासत को संभाल कर नहीं रखा, हमने अपनी करतूतों से, अपने कारस्तानियों से या अपनी कोताहियों से वो सब कुछ ज़ाया कर दिया। तो इल्म अदब की ये डाका ज़नी जो है, इसकी एक तवील दास्तान है जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि किस तरीके से हमारे दुश्मनों ने मुख्तलिफ सदियों में, मुख्तलिफ ज़मानी जो एतबार से हम कहें तो मुख्तलिफ औकात में उन्होंने हमसे ये चीज़ें छीनी और फिर हमें इनसे दूर कर दिया, और आज ये हमें जाहिल, उजड़, गंवार कहते हैं, तीसरी दुनिया के ममालिक समझते हैं, हमें तहजीब याफ्ता नहीं समझते, हमें दहशतगर्द कहते हैं, हमें अनपढ़ कहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि यूरोप की भी एक तारीख है। सबसे ज़्यादा वहशी, जनूनी, पागल और जंगली लोग यूरोप के थे जो सदियों तक आपस में लड़ते रहे, लेकिन फिर आज उन्होंने अपने आप को बेहतर किया, उन्होंने इत्तफाक किया, वो एक हुए, उन्होंने लड़ना झगड़ना छोड़ा और एक साथ मिलकर पूरी दुनिया पर हुकूमत की। तो आज हम बिखरे हुए हैं, जब हम एक थे तो हमने हुकूमत की। तो ये कानून फितरत है और ऐसा चलता रहेगा। लेकिन दुख है, दुख अपनी जगह पर कायम है कि हम अपने इक़्तिदार को, अपने इल्मी खजाने को अपने पास ना रख पाए, उसको ज़ाया कर दिया। दो अशार बड़े उम्दा हैं जिसके साथ इजाज़त चाहूँगा, इनको नोट कर लीजिएगा, ये आपके काम आएंगे। तिबौर कीमिया, हिंदसा और हैत, सियासत, तिजारत, इमारत, फलाहत, लगाओगे खोज उनका जाकर जहां तुम, निशां उनके कदमों के पाओगे वहां तुम। ये किन की बात हो रही है? हमारे अजदाद की बात हो रही है। हर चीज में, तिब हो, कीमिया हो, हिंसा हो, हैत हो, जोग्राफिया हो, फल्कियात हो, सियासत हो, तिजारत हो, कुछ भी हो, जहां की भी खोज लगाओगे, माजी में जाओगे तो अपने बड़ों के निशान पाओगे, उनके कदमों के निशान तुम्हें ज़रूर मिलेंगे। तो अजीज तलबा, उम्मीद है कि ये शेर, ये दो अशार जो हैं, इनकी वजाहत जो है ये हो गई होगी। आखिरी शेर है जी कि गनी रोजे सियाहे पीरे कन आ रात तमाशा कुन के नूरे दीदा अश रोशन कुनद चश्मे जुलेखा रा। अजीज तलबा, ये इकबाल का अपना शेर नहीं है, ये गनी काश्मीरी का शेर है जो कि फारसी के शायर थे। तो इकबाल ने इसमें क्यों शामिल किया, इस पर बात करते हैं बाद में। पहले मुश्किल अल्फाज के मानी देख लीजिए। रोजे सियाह तारीख दिन, पीरे कनान, कनान का बूढ़ा मुराद हजरत याकूब। ये कनान जो है ये फ़लस्तीन का एक कदीम गांव है और यहाँ से बेशुमार जो अंबिया हैं उनका आबाई गांव है। रोशन कुनद, रोशन किया, और चश्मे जुलेखा रा का मतलब जुलेखा की आंख। मफहूम ये है कि गनी, जरा हजरत याकूब की आजमाइश तो मुलाहजा हो कि उनकी आंखों का नूर यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलेखा की आंखों का तारा बने रहे। तो ये एक पूरी कहानी है, इस पर बात करते हैं जी। तो ये सबसे पहले बता दूं कि ये शेर गनी काश्मीरी का है और शायर ने यानी अल्लामा इकबाल ने बतौर तज़मीन इसे अपनी नज्म में शामिल किया है। पहले भी फारसी का शेर आया था हाफिज शिराजी का, तो मैंने बताया था कि तज़मीन क्या होती है। किसी का एक मिसरा या फिर एक शेर आप अपनी नज्म में या गज़ल में तो खैर पूरा शेर नहीं आ सकता, नज्म में आ सकता है जैसा कि इकबाल ने किया है, तो इसको तज़मीन कहते हैं। अपनी बात की वजाहत के लिए, उसको मजबूत और दलाइल के साथ पेश करने के लिए, उसमें जोर पैदा करने के लिए आप किसी का एक मिसरा जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर
उस मिसरे को बयान करके आपकी बात की वजाहत होती हो तो बतौर तज़मीन ऐलान करके आप बताकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप नहीं बताएंगे तो फिर उसको चोरी शुमार किया जाएगा। तो इकबाल ने बताकर इस्तेमाल किया है इसलिए चोरी नहीं है। और इस तरह का मिसरे या शेर उनके दोनों तरफ वावेन लगा देनी चाहिए ताकि ये जाहिर हो सके कि जिस शायर ने सुनाया है या अपने कलाम में इस्तेमाल किया है ये उसका अपना नहीं है, ये किसी और का है लेकिन बतौर तज़मीन आया है। तो यहाँ भी ये पूरे का पूरा शेर बतौर तज़मीन है। तो इसमें हज़रत यूसुफ का वाक़या जो है ये मुख्तसर बयान कर देता हूँ। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो कि कनान के रहने वाले थे, एक नबी थे, एक पैगंबर थे। उनका जो बेटा था हज़रत यूसुफ जो बचपन में इंतहाई खूबसूरत थे और मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर हज़रत याकूब उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। वो जानते थे कि ये भी आने वाले दौर में इन पर भी ये नबूवत उतरेगी। तो याकूब अलैहिस्सलाम की 2 बीवियों में से 12 बेटे थे। एक बीवी में से थे 10 बेटे और एक बीवी में से 2 बेटे, एक यूसुफ अलैहिस्सलाम और एक बिन्यामीन। तो उनके जो सौतेले भाई थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के, जो 10 भाई थे जो कि उनसे बहुत बड़े भी थे उम्र में, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम से नफरत करते थे, जलते थे, हसद करते थे कि हमारा बाप इसको बड़ी अहमियत देता है, हमें नहीं पूछता, इससे बड़ी मोहब्बत करता है। तो उन्होंने एक दिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को मारने की ठानी, उनको अपने साथ ले गए, किसी वीराने में एक कुएं में फेंका, अपनी तरफ से मार दिया और वापस आकर बताया कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को यकीन नहीं आया। वो जानते थे कि मेरा बेटा जिंदा है लेकिन ये नहीं जानते थे कि वो कहाँ पे है। तो वहां से एक काफिला गुजर रहा था अरब का। जब उन्होंने उस कुएं से पानी निकालना चाहा तो पता चला कि नीचे तो एक बच्चा है जो कि यूसुफ थे। उन्होंने उस बच्चे को निकाला और गुलाम बनाकर अपने साथ मिस्र ले गए। और फिर एक लंबी कहानी है, मुख्तसर बताऊंगा कि वहाँ जुलेखा ने उनको खरीद लिया और अपने पास रख लिया। जुलेखा जो अजीज मिस्र की बीवी थी, उन्हीं के घर में यूसुफ अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई थी और वो वहीं जवान हुए थे। तो जब उसने हजरत यूसुफ को आलम शबाब में देखा तो उनको वरगलाने की कोशिश की, लेकिन हजरत यूसुफ चूंकि पैगंबर थे, अल्लाह ने उनको बचाना था, उन्होंने जुलेखा की दावत को कबूल ना किया और फिर उसकी पादाश में कई साल जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लग गया और उनको उनको जेल में रहना पड़ा। लेकिन बाद में फिर अल्लाह के हुक्म से ही उनको आज़ादी मिली। जुलेखा को जवान किया गया, अल्लाह ताला ने उनको जवान कर दिया और उनकी शादी हो गई यूसुफ अलैहिस्सलाम से। ये बहुत तवील दास्तान है, कुरान मजीद के 12वें पारे में ये पूरी कहानी मिल जाती है और बड़ी तफसील से मिल जाती है। किस्सा मुख्तसर के हजरत याकूब अलैहिस्सलाम 40 साल अपने बेटे या यूसुफ से दूर रहे। तो बेटा किसका था? हजरत याकूब का। उनकी आंखों का नूर था। लेकिन किसकी आंखों का तारा बना रहा? 40 साल जुलेखा के पास रहा और फिर आखिर में जुलेखा से उनकी शादी भी हो गई। तो याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों का तारा, उनकी आंखों का नूर, उनका बेटा जुलेखा की आंखों का तारा बना रहा। इसलिए कहा जाता है कि हजरत यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम की बदनसीबी देखिए, उनके लिए तो ये एक रोज़े स्याह है कि उनकी आंखों का नूर, उनका बेटा गैरों के पास पड़ा रहा, उनकी आंखों को रोशनी देता रहा। एक शेर देखिएगा, अब जुलेखा है याकूब की आह में, मेरे यूसुफ कभी तो दिखाई भी दे। और फिर पीरे कनान जो है ये एक तलमी भी है, ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा गया है। इससे मुराद है असर हाजिर के मुसलमान। तो अलामती शेर है, लफ्ज़ी मानी तो कनान का बूढ़ा है और इससे मुराद है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। लेकिन इस शेर को क्यों यहाँ पे बयान किया गया है? क्योंकि पीरे कनान जो है असर हाजिर के मुसलमानों को कहा गया है, जबकि जुलेखा जो है इससे मुराद यूरोप है और आंखों का नूर से मुराद मुसलमानों के इल्मी असासे हैं। यानी जिस तरह हजरत याकूब की आंखों का नूर गैरों के पास, जुलेखा के पास पड़ा हुआ था,
اور غیر یعنی زلیخا اس سے فائدہ اٹھاتی رہی، بالکل اسی طرح مسلمانوں کے اثاثے، مسلمانوں کا علمی خزانہ، مسلمانوں کا نور وہ یورپ کی لائبریریوں میں پڑا ہوا ہے۔ تو ان دونوں واقعات کو ایک دوسرے کے ساتھ ملایا جائے تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ واقعی ہمارا علمی خزانہ یوسف کی طرح تھا، جو ہماری آنکھوں کا نور تھا، ہمارے دل کا نور تھا، اور یہ یورپ والے زلیخا کی طرح ہے کہ جس طرح زلیخا نے حضرت یوسف کے ساتھ شادی کر لی اور اپنے پاس رکھ لیا اور پھر وہ مصر کے حکمران بن گئے، بالکل اسی طرح یورپ والوں نے ہماری کتابوں پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو عزیز طلبہ، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آخر میں اس شعر کے ساتھ اجازت۔ شاہ خر نخل ہے حیران و تہی دست کھڑی، باغ کو لوٹ گئے سیر کو آنے والے۔ عزیز طلبہ، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئے لیکچر، ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔